अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कोयटा टाइम्स साण करे हाज़िर आहियां हकीम सेठार। नाज़रीन, बलोचिस्तान मुल्क जो उहो ख़ितो आहे या उहो सूबो आहे जेको 1947 खां वठी वक़्तन ब वक़्तन इंसर्जेंसी जेका आहे उनजो शिकार रहियो आहे। गुज़िरियल 2 ॾहाकनि खां बलोचिस्तान में जेका इंसर्जेंसी वारी सूरत हाल आहे उन में शिद्दत अची वई आहे। मौजूदा हिन वक़्तु जेका सूबाई हुकूमत या वफ़ाक़ी हुकूमत पारां गॾियल तौर ते जेको नाराज़ बलोच अॻवाननि सां ॻाल्हियुनि वारो सिलसिलो जेको आहे उनखे तेज़ कयो वियो आहे जीअं उन्हनि खे क़ौमी धारा में आणे सघिजे। इन बाबति पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो बलोचिस्तान में छा मौक़िफ़ आहे इहो ॼाणण लाइ असां सां गॾु मौजूदु आहे पीपल्स पार्टी बलोचिस्तान जो अॻवान ऐं अॻूणो सूबाई वज़ीर हाजी अली मदद जतक साहब। असीं कोशिशि कंदासीं त उन खां संदन पार्टी जो जेको मौक़िफ़ आहे उहो वठी सघूं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाजी साहब, खान ऑफ कल्लात समेत नाराज़ बलोच रहनुमाओं से हुकूमत ने बातचीत का एक सिलसिला शुरू कर दिया। पीपल्स पार्टी इसने इन सारी चीज़ों को कैसे देख रही है? जिस तरह ये मुसल्लह अफराद ने भी हथियार फेंकना भी शुरू कर दिए, इन सारी चीज़ों को पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान में किस तरह देख? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक जिले का आवाज़ को भी पाकिस्तान तक पहुँचाने की आज आपने वो जो प्रोग्राम किया। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भुट्टो साहब से लेकर आज तक हम सरदारी निज़ाम से हम खिलाफ है, न सरदारी निज़ाम को हम मानते हैं न कभी माना है। जहाँ तक बलूचिस्तान के जो नाराज़ बलोच हैं जो इस टाइम आउट ऑफ कंट्री है या कोई यहाँ पे पहाड़ों पे जवान बैठे हुए हैं, मुज़ाकरात एक अच्छा अमल है, मुज़ाकरात करना चाहिए। देखो, सियासी हल निकालना चाहिए और जंग मसले का हल नहीं है। मगर एक चीज़ से मैं मुखालिफत करता हूँ कि ये रवाज को ख़त्म करना चाहिए कि कोई भी यहाँ से नाराज़ हो के या अपने मुफादात के खातिर नाराज़ होता है और यहाँ पे बैठ के अपना सरदारी निज़ाम चलाता है। कोई भी निज़ाम चला के नाराज़ हो के जो है ना वो बाहर मुल्क में जाकर वहाँ ठंडे हवाओं में बैठ के आयाशियाँ करते, दूसरे ताकतों के उस पे हाथों पे वो जो है ना वो खेलता है और फिर जाकर उससे मुज़ाकरात करते हैं और उसको ले आके यहाँ हम पे आप पे किसी और पे मुसलत करते हैं या एक ऐसा डिमांड हो रखता है कि ये चीज़ मुझे दो तो ठीक है, ये करो। ये रवाज को ख़त्म करना चाहिए। अगर मुज़ाकरात करना है तो तमाम नाराज़ बलोचों से मुज़ाकरात करना चाहिए। अगर मुज़ाकरात करना चाहिए तो बलूचिस्तान के उन गरीबों से भी मुज़ाकरात करना चाहिए, उन दहकानों से भी, बलोचों जो दहकान बलोच, जो लेबर अपना मज़दूर बलोच, जो मेहनतकश बलोच, जो यहाँ दरपदरी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो अपने हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करता है। ये हकूक़ नहीं कि वो बंदूक उठा के पहाड़ पे चला गया है, वैसा उसका हकूक़ को मारा गया है, उससे भी मुज़ाकरात करना चाहिए। ये नहीं कि यहाँ भी वो खान या वो सरदार या वो नवाब यहाँ बैठ के अयाशी किया है और यहाँ से चले जाके बाहर मुल्क में बैठ के ठंडे हवाओं में और 10 साल के बाद मुज़ाकरात और वो अपना डिमांड रखता है कि हमें ये चीज़ दो वो चीज़ दो। नहीं, वो सबसे पहले पाकिस्तान का झंडा उठा के कौमी दायरे में आ जाए और वो अपना वो माने कि हमने मुल्क के ख़िलाफ़ वो किया है, हमें वो कर माफ़ी दे या उसको राज़ी करके बोले इसमें हम कभी भी मुखालिफत नहीं करेंगे। सर, आपने सरदारों का जिक्र किया। सरदार या खान ऑफ कल्लात जो है वो तो ठीक है, मुल्क से बाहर हैं, लेकिन डॉक्टर अल्लाह नज़र जो है वो तो कोई सरदार नहीं है, वो तो निचले तबके का बंदा है। तो उनके साथ अगर बातचीत होती है और बलूचिस्तान में अमन होता है तो इस पे तो पीपल्स पार्टी को खुश होना चाहिए। देखिए, मैं तो चाहता हूँ कि सबके साथ मुज़ाकरात हो। सिर्फ जो बड़े लोग हैं उससे, देखो, खान ऑफ कल्लात हमारे लिए काबिल एहतराम है, हम उसकी इज्जत करते हैं, मगर वो ज़माना चला गया पहले वाला। मैं आपको बताऊं, वो ज़माना चला गया। यही लोग जो जाकर खान बोलते हैं कि हम खान को लाए, यही लोगों ने खान को वहाँ तक पहुँचाया, ठीक है ना। यही जिरगे ने, यही लोगों ने खान को लंदन में पहुँचाया। मेरा कहने का मकसद ये है कि सबसे मुज़ाकरात होना चाहिए, मगर इस तरह नहीं कि जो मोहब्बे वतन है, जो पाकिस्तान परस्त है, जो पाकिस्तान में रह के जदोजहद करते हैं और यहाँ अब दहकानों के साथ, गरीबों के साथ, मिस्कीनों के साथ अपना मुल्क छोड़ के भागे नहीं हैं और उस लोगों का डिमांड पूरा करने के लिए इन लोगों को दीवार में लगाया जाए या इस 2013 के इलेक्शन में बलूचिस्तान में दीवार में लगा के ऐसे लोगों को मुसलत किया जो आज हम भुगत रहे हैं।
جو یہ تو عوامی مینڈیٹ سے تو نہیں آئے تھے۔ جب پیپلز پارٹی 5 سالہ حکومت رہی، وفاق میں رہی، سندھ میں رہی، بلوچستان میں بھی آپ کا وزیر اعلیٰ رہا، تو آپ کی حکومت میں کیوں پیپلز پارٹی نے ایسی کوشش نہیں کی، کوئی پریکٹس نہیں کی ناراض بلوچ رہنماؤں سے بات چیت کے حوالے سے؟ دیکھیں، ہم تو پاکستان پیپلز پارٹی نے سب سے پہلے جیسے اقتدار سنبھالا، ہمارے کو چیئرمین ہمارے جو اس وقت صدر تھے آصف علی زرداری صاحب نے معافی مانگا۔ ہم نے تو کوئی غلطی نہیں کیا تھا کہ ہم معافی مانگے، پھر بھی اس نے معافی مانگا کہ بھئی ہم معافی مانگتے ہیں۔ اس نے مذاکرات کا دعوت دیا، اس نے تو ہمیشہ بولتا تھا، اور جتنا بلوچستانی عوام کے لیے اور بلوچستان کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ زرداری صاحب نے کام کیا، کسی نے نہیں کیا، مگر کوئی معنی نہیں۔ ظاہر ہے کوئی آپ کو مانتا ہے، کوئی مجھے مانتا ہے، کوئی آپ کو نہیں مانتا ہے، کوئی مجھے نہیں مانتا ہے، اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ اگر جس طرح ہمارے صوبائی وزیر اعلیٰ تھا، اسی طرح جیسے ڈاکٹر مالک نے محنت کیا، ڈاکٹر مالک نے ہمت کیا، ایک مڈل کلاس سے اس کا تعلق ہے، ٹھیک ہے نا، اس کی پارٹی سے میرا سیاسی اختلاف ہوگا مگر ڈاکٹر مالک کی ذات سے تو نہیں ہوگا، کیوں؟ ایک سیاسی ورکر ہے، اس نے اکٹھے کر کے بھاگ دوڑ کر کے لوگوں کو اکٹھے کر کے بھیج دیا، ٹھیک ہے، ہم سے یہ غلطی ہوا، ہم نہیں بھیجے، ہم نے تو مذاکرات کی دعوت دی۔ یہ تو ڈاکٹر مالک نے پہل کر کے جا کر مذاکرات کیا، خصوصاً ہمارے جو کور کمانڈر ہے جنجوا صاحب، اس نے بھیج کے یہ اس کا تو 80% تو ہمارے کور کمانڈر صاحب کا جو ہے نا وہ ہے محنت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج بلوچستان کا حالات تھوڑا ٹھیک ہو گیا، جو ناراض بلوچوں سے جو ہے نا بات کر رہے ہیں۔ اچھا، ہم ناراض بلوچ رہنماؤں سے جو بات چیت ہوتی ہے تو اگر ان کے کیسز یا ان کے اوپر جتنے بلیم ہیں، الزامات ہیں کہ اتنی کارروائیں کی، اتنے لوگ مارے گئے، ظاہر ہے وہ ذمہ داری بھی قبول کرتے تھے، اب پیپلز پارٹی کیا چاہتی ہے کہ ان کے ساتھ جو بات چیت کی جائے وہ کسی دائرے میں ہو کہ بھئی بات چیت اگر ہوتی ہے یا صرف سارے کیسز جو ہیں وہ سب چیزیں ختم؟ اور جو پہلے ہوا دیکھیں، یہ تو اللہ پاک کو بھی انسان کو جواب دہ ہونا ہے نا، قبر میں تو ہم نے جانا ہے۔ یہاں جو ان لوگوں نے ٹرینوں پہ حملہ کر کے بے گناہ لوگوں کو، مزدوروں کو شہید کیا، مستنگ میں اتار کے جو 22 پشتونوں کو شہید کیا، آپ کے بولان میں مزدوروں کو پنجاب کے اٹھا کے قتل کر کے شہید کیا، آپ کے کوئٹہ شہر کے جو ٹیچروں کو، پروفیسروں کو مار کے شہید کیا، لوگ گھر چھوڑ کے گئے، تو کیا ان لوگوں کے جو شہداء ہیں ان کا روح جو ہے نا پھر آپ سے، ہم سے اپنا جواب مانگے گا یا ہم سے اپنا بدلہ مانگے گا؟ تو بس ان لوگوں کو جو بھی جتنا بھی آپ قتل کرے، جتنا بھی لوگوں کو مارے، جتنا بھی ظلم کرے، آخر امام بولے بس ٹھیک ہے مذاکرات ہے وہ چھوڑے، نہیں، حساب ہونا چاہیے، ظالم کا حساب ہونا چاہیے۔ ایسا تو یہ تو پھر رواج ہو جائے گا، کل وہ پہاڑ پہ چڑھ جائے گا، کوئی درخت پہ چڑھ جائے گا، کوئی کھمبے پہ چڑھ جائے گا، پھر اس کے ساتھ بھی مذاکرات کر کے اس کو وہ کرو۔ ابھی وہ زمانہ نہیں ہے، پاکستان ایٹمی طاقت ہے، اس طرح بھی وہ نہیں ہے کہ یہ لوگ سمجھتے ہیں۔ خانہ افقلات کے ساتھ جو حکومت کی بات چیت ہوئی ہے یا سردار ثناء اللہ نے بھی اس کے ساتھ ملاقات ہوئی، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر خانہ افقلات بات مان کر آتا ہے بلوچستان میں تو صورتحال میں کتنا فرق پڑے گا؟ دیکھو، خانہ افقلات کا اپنا ایک اہمیت ہے، خانہ افقلات کو آنا چاہیے، مگر یہاں کے جو یہ لوگ جو بڑے دعوے کرتے ہیں کہ ہم خانہ افقلات کو جا کر لے آئیں گے، یہی لوگ اندر سے جو ہے نا وہ بولتے ہیں یہ نہیں آوے، کیونکہ خانہ افقلات کے آنے سے ان لوگوں کا اہمیت ختم ہوگا نا۔ یہ تو نہیں چاہتے خانہ افقلات آوے، خان کا گھر ہے، خان کا ملک ہے، خان کا صوبہ ہے، خان صاحب آ کر اپنے صوبے میں بیٹھ جائیں، ہم بیٹھے ہوئے اور باقی سردار نواب دوسرے بیٹھے ہوئے، باقی غریب مسکین بیٹھے ہوئے، یہ قبائلی صوبہ ہے، کوئی کسی سے نہ بڑا ہے نہ نیچے ہیں، یہاں سب برابر ہے، ٹھیک ہے، کسی کے نام کے ساتھ سرداری، کسی کے نام کے ساتھ خان ہے، کسی کے نام کے ساتھ جو بھی ہے، یہاں یہ قبائلی صوبہ ہے، ہم بولتے ہیں گھوڑے کا دونوں کان برابر ہے، ادھر سب برابر ہے، دہکان، ریڑی والا، اونٹ چرانے والا، بکری چلانے والا، ایک ادنا سا ورکر، میں سمجھتا ہوں سب برابر ہے، سب کے ساتھ بات ہونا چاہیے۔ برہمداد بگٹی کا بھی جو تازہ سٹیٹمنٹ آیا ہے اس نے بھی اشارہ دیا ہے کہ ان کے ساتھ اگر بات چیت کی جائے، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ برہمداد بگٹی آئے گا تو کتنا فرق پڑے گا؟ دیکھو، برہمداد بگٹی کے آنے سے ڈیرہ بگٹی تک فرق پڑے گا، برہمداد بگٹی کو آنا چاہیے، برہمداد بگٹی کو آ کر اپنے لوگوں کو، اپنے قوم کو، اپنے ملک کو سنبھالنا چاہیے،
برآمدات کے ساتھ ساتھ جاوید مینگل کے ساتھ بھی بات کرنا چاہیے، ہیربیر مری کے ساتھ بھی بات کرنا چاہیے، ڈاکٹر اعلیٰ نظر بلوچ کے ساتھ بھی بات کرنا چاہیے، اور باقی جو چھوٹے موٹے جو ہیں نا ہمارے جو وہ اپنے آپ کو کمانڈر بولتے ہیں، کمانڈر یا کو سب کے ساتھ بات کرنا چاہیے، صرف ان لوگوں کے ساتھ نہیں جو جا کر باقی ملکوں کے ایجنسیوں کے ساتھ مل کے پیسے لوٹ کے یہاں کارروائیاں کر کے لوگوں کو مار کے بس ہم جا کر جو ہے نا بڑا ان لوگوں کا استقبال بولیں گے یار واقعی، اور دوسرا ہے اس کا حوصلہ افزائی، ہاں یار ٹھیک ہے ہم ملک سے بھاگ کر جا کر بیٹھے باقی ایجنسیوں سے بھی پیسے لے کے اور پھر واپس آئے، نہیں، تھوڑا سا اس میں وہ ہونا چاہیے، ایک طریقہ کار ہونا چاہیے۔ حضرت مختصر جواب دیجیے گا کیونکہ وقت پورا ہونے والا ہے۔ یہ جو 500 سے زائد جو مسلح جنگجو تھے انہوں نے ہتھیار پھینکے، ان کو 5 سے 15 لاکھ روپے بھی دیے جا رہے ہیں، کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اس سے امن ہوگا؟ دیکھیں اس 500 میں اگر 5 بھی اوریجنل ہو تو میں سمجھتا ہوں امن ہوگا۔ یہ تو اللہ کو پتہ ہے کہ یہ کون ہے، کہاں سے آئے ہیں، کس طرح پیش کیا گیا۔ دیکھیں اس طرح یہ بس دکھاوے کا وہ ہے، کوئی اور چیز کا دوڑ ہے، اس طرح نہیں۔ اس 500 میں اگر 5 بھی اوریجنل وہ فراری ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر بھی کامیابی ہے۔ پیسے دینے سے صورتحال بہتر ہو سکتی ہے کیونکہ پیسے دینے کے بجائے کوئی اور قدم اٹھایا جائے یا پیسوں سے مسئلہ حل؟ دیکھو پیسے سے معاملہ حل نہیں ہوگا، مذاکرات سے، سب کے ساتھ مذاکرات ہو، آپ سے ہو، آپ صحافی ہو، اگر آپ کا حق تلخی ہوا ہے، میرا ہوا ہے، پیپلز پارٹی کا ہوا ہے، کسی اور پارٹی کا ہوا ہے، جس طرح ہوا ہے سب کے ساتھ مذاکرات ہو۔ کیا صرف ان لوگوں کے ساتھ مذاکرات ہو جو ملک کے خلاف ان لوگوں نے ہتھیار اٹھایا ہے؟ ٹھیک ہے، سب کے ساتھ، غریب بلوچ کے ساتھ ہونا چاہیے، غریب پشتون کے ساتھ ہونا چاہیے، غریب سندھی کے ساتھ ہونا چاہیے، غریب پنجابی کے ساتھ جس کو مار کے یہاں سے بھگا، سب کے ساتھ مذاکرات ہونا چاہیے۔ یہ ملک یہ 2015 سے ابھی 2016 شروع ہونے والا ہے، یہ ایٹمی طاقت ہے، یہ کوئی کمزور ملک نہیں ہے، سب کے ساتھ مذاکرات کر کے سب کو آنا چاہیے اپنے صوبوں میں، اپنے ملک میں آ کے اپنے لوگوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے خدمت کریں۔ سیاسی تجزیہ کیا ہے کہ واقعی جو یہ بات چیت چل رہی ہے اس میں سے یہ ناراض بلوچ رہنما آ جائیں گے؟ میں تو سمجھتا ہوں ناراضی کا بات تو کرنا ہی نہیں چاہیے کہ ناراضی، یہ ناراض کیا چیز ہے؟ کوئی ناراض نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اگر بات کیا جائے سب کے ساتھ، ان گروپ کے ساتھ، تو دیکھو کوئی بھی اگر ایک گھر بھی یہاں اگر کسی چیز سے چلا گیا ہے، دیکھو مسئلے کا حل جنگ نہیں ہے، جنگ نے ملکوں کو تباہ کیا، یہ تو بیچارے چھوٹے چھوٹے جنگ ملکوں کو تباہ کر دیا، باقی یہ تو مذاکرات سیاسی مسئلے کا حل نکال کے اس میں ہم سب کا بھلا ہے۔ ناظرین اتنے وقت تھی وائے کرنا جڑے وقفے جو وقفے کا پوئی پروگرام جاری رہا۔ وقفے کا پوئی بھلے کار ناظرین ہن وقت اساں سا موجود ہے نیشنل پارٹی ماں عورت ایم پی اے محترمہ یاسمین لیڈی صاحبہ۔ اسی کوشش کنداسیں تو نیشنل پارٹی جو موقف جاننا چاہینداسیں تو موجودہ جکا بلوچستان جی صوبائی حکومت یا وفاقی حکومت جکا گڈیل طور تے بلوچستان جی خاص طور تے جی ناراض بلوچ اگوان ان سان ڳالھين وارو جو سلسلو جو تیز کیا ہے ان سان بلوچستان میں کیترو فرق ایندو یا صورتحال جکا ہے وہ کیترو بہتر تھیندی، ان حوالے سے نیشنل پارٹی میں اساں چونڈ کئی ہے محترمہ یاسمین لیڈی صاحبہ جی۔ السلام علیکم میڈم۔ وعلیکم میڈم یہ اس وقت جو خان افقلات سمیت ناراض بلوچ رہنما جو ہیں ان سے بات چیت کا ایک سلسلہ تیز ہو گیا ہے، اس سے پہلے 500 کے قریب یا اس سے بھی زیادہ مزاحمت کاروں نے ہتھیار پھینک کے اس کو خود کو جو ہے وہ قومی دھارا میں شامل کیا۔ اس حوالے سے نیشنل پارٹی کا آپ کتنا رول سمجھتی ہیں اس پورے موومنٹ میں؟ ہاں میں سمجھتی ہوں کہ جو موجودہ ہم تبدیلی آبزرو کر رہے ہیں بلوچستان کے حوالے سے، نو ڈاؤٹ بلوچستان کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ شورش رہی ہے پچھلے 60-65 سالوں سے، جس طرح سے ہیومن رائٹس وائلیشن کی جو بدترین مثالیں رہی ہیں، اور بہت زیادہ ایک گیپ پایا گیا ہے، مطلب
फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट और जितने भी स्टेक होल्डर्स रहे हैं उनके बीच में जो है मतलब कोई कॉमन अंडरस्टैंडिंग या जो वेव लेंथ वो आपस में मिलते नहीं नजर आए। लेकिन मौजूदा जो हुकूमत की कोशिशें रही हैं, काविशें रही हैं, मैं समझती हूँ कि वो सब आपके सामने है, मीडिया भी जो है वो देख रहा है कि ख़ास तौर पे नेशनल पार्टी की जो बिल्कुल अपनी ज़ाती एफर्ट्स रही हैं बहसियत पार्टी। एक तो हमारी जो कोलिजन गवर्नमेंट है मतलब नो डाउट उनके भी जो है बहुत पॉजिटिव एफर्ट्स रहे हैं, लेकिन नेशनल पार्टी का जो अपना मैंडेट, हमारा अपना जो बलूचिस्तान के हवाले से जो हम एक जमहूरी जिद्दोजहद कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि बलूचिस्तान के मसले का हल जो है वो पुरअमन तरीके से निकाला जाए। ज़ाहिर है मतलब बलूचिस्तान डिज़र्व करता है। एक तो ये है कि मतलब हमारा सूबा पाकिस्तान में जितने भी बाकी 3 सूबे हैं उसके हवाले से रकबे से सबसे बड़ा सूबा है और पॉपुलेशन जो है वो हमारी इतनी ज़्यादा नहीं है कि जिनको डेवलप ना किया जा सके। इतने ज़्यादा हमारे पास जो है वो रिसोर्सेज हैं, मिनरल्स हैं। मैं समझती हूँ कि मतलब इनको अगर मुखलिसाना तरीके से जो इस्तेमाल किया जाता बलूचिस्तान के अवाम के ऊपर तो आज जो है बलूचिस्तान जन्नत बन चुका होता। और आज बलूचिस्तान में जो शोरिश पाई जा रही है या इंटरनेशनल इशू बन गया बलूचिस्तान, शायद इस नौबत से जो है वो बचा जा सकता था, लेकिन इसकी कोई जो है वो खातिर ख्वाह मुखलिसाना कोशिश नहीं की गई माजी में। इस दफ़ा नेशनल पार्टी की हुकूमत में हमारी मुखलिस जो क़यादत है डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच साहब, हासिल खान बिजिंजो साहब, इनकी ज़ाती कोशिशों से बलूचिस्तान का जो हल है वो हम समझते हैं कि ये सियासी मसला है और डायलॉग के ज़रिए से हल होगा और उसका हमने आगाज़ कर दिया। आप क्या समझती हैं या बल्कि नेशनल पार्टी क्या समझते हैं कि इस वक्त अस्करी इदारे, वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत एक ही पेज पर हैं कि नाराज़ बलूच रहनुमाओं से बातचीत की जाए, उनको कौमी धारा में लाया जाए? क्या ये एक वाकई संजीदा कदम है या गवादर काशगर राहदारी जो हुई है कुछ इस पस मंजर में हो रही है ये बातचीत? देखिए मतलब जिस तरह से आप के जो सवाल में एक शक का जो एलिमेंट मैं ऑब्जर्व कर रही हूँ वो शायद ये है कि मतलब बहुत सारे लोगों के ज़हनों में ये सवाल उठ रहा है कि आया ये जो है वो मुखलिसाना कोशिश है या ये जो राहदारी वाला मंसूबा है इसके हवाले से एक सरसरी कोशिश है कि वक्ती तौर पे जो है वो मसले को हल किया जाए, इसके बाद जो उसके रूट काजेज हैं उस तक ना पहुंचे। मैं समझती हूँ कि मतलब इस वक्त जो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं वो ये है कि एक सीरियस कोशिश हो रही है फेडरल हुकूमत की जानिब से, सूबाई हुकूमत की जानिब से। हम समझते हैं कि मतलब बलूचिस्तान को बहुत ज़्यादा सुपरफिशियल जो है वो बलूचिस्तान के मसले को लिया गया, सरसरी तौर पे लिया गया, सरसरी तौर पे जो है वो हल निकालने की कोशिशें भी की गई, लेकिन चूंकि मुखलिसाना ईमानदाराना कोशिश जो है वो माजी में नहीं की गई, इस वजह से इस मसले का जो असल रूट काज है उसको हमने जो है ना उस तक हम पहुंचे और ना हमने असल मसले को हल करने की कोशिश की। इस वक्त हमारी कोशिश ये है कि हम माजी की तरह जो है वो प्ले नहीं करें, बल्कि एक रियल और मुखलिस और बलूचिस्तान के लोगों का जो एतमाद टूटता रहा है वो भी ज़ाहिर है मतलब उनके पीछे भी रीजंस थे कि जो उनके एतमाद को जो ठेस पहुंचाते रहे। लेकिन मैं समझती हूँ कि इस वक्त हम ऑब्जर्व कर रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट और जो जितने भी हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, फेडरल गवर्नमेंट है, सूबाई गवर्नमेंट है, हम समझते हैं कि हम जो है वो अगर मतलब अंडरस्टैंडिंग लेवल जो है वो काफ़ी एक दूसरे के करीब करीब है, इसको मज़ीद स्ट्रेंथन होने की ज़रूरत है और हमें मुस्तकिल तौर पे बलूचिस्तान के मसले का दायमी हल निकालने की ज़रूरत है। अच्छा मैडम, खान ऑफ कल्लात से अब तक कितनी मतलब पेशरफ्त हो सकी है? क्या वो वापस आने की हामी जो है वो भर रहा है? और दूसरा सवाल उसके साथ ये है कि अगर खान ऑफ कल्लात बलूचिस्तान में आ जाता है तो इससे बलूचिस्तान की मजमूई जो सियासी सूरत हाल है उसमें कितना फ़र्क पड़ेगा? देखिए मैं समझती हूँ कि मतलब बलूचिस्तान के हवाले से जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं जो कि मुख्तलिफ हवालों से अपनी अपनी स्ट्रगल कर रहे हैं, उन सब की इम्पोर्टेंस अपनी जगह पे है और उनमें से जो है मतलब अगर गाए बगाए जो हमारा जो डायलॉग का सिलसिला है वो ज़ाहिर है मतलब वो एक वन टाइम एक्टिविटी नहीं है कि हम गए डायलॉग की और वापस हम आए तो हम उसको जो है वो कहें कि हम सक्सेसफुल हो गए। ये एक जो है वो हिस्ट्री रही है। अब उस एतमाद की फ़िज़ा को जो है बहाल करने के लिए उसी तरह से हमें सीरीज़ ऑफ डायलॉग और एक पूरा जो है एक प्रोसेस चलाने की ज़रूरत है। हमने वो प्रोसेस जो है वो इनिशिएट किया है। होपफुली हम ये पुरुमीद है कि इसका जो है वो एक मस्बत रिज़ल्ट आएगा और हमारी जो क़यादत है वो इसमें बहुत ज़्यादा मुखलिसी से अपना रोल प्ले कर रही है और नवाज़ शरीफ साहब की अपनी ज़ाती कोशिशें भी हैं कि मसला किसी न किसी तरीके से हल हो जाए। तो मैं समझती हूँ कि हम होपफुल हैं कि खान ऑफ कल्लात साहब और इन समेत जितने भी जो स्ट्रगल कर रहे हैं बलूचिस्तान के हकूक़ के हवाले से
وہ ٹیبل پہ آئیں گے, ڈائلاگ کریں گے, اور جو بھی ان کے خدشات ہیں, تحفظات ہیں, ان کو حل کرنے کی جو ہے وہ مخلصانہ کوشش کی جائے گی. خانہ فقلات سمیت ناراض بلوچ رہنما جن میں حیر بیار صاحب بھی ہیں, برہم داغ بگٹی صاحب ہیں, جاوید مینگل ہیں, ڈاکٹر اللہ نظر ہیں, تو ان کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ کوئی ڈیمانڈ ان کی سامنے آئی ہے؟ دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ مطلب ابھی وہ ڈیمانڈ آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے کہ وہ یہ ہے کہ مطلب بلوچستان کے حقوق کے حوالے سے ان کا جو ایک اپنا لائن آف ایکشن ہے یا ان کا اسٹرگل کا جو طریقہ ہے وہ ایک اپنی جو ہے وہ سوچ ہے. میں سمجھتی ہوں کہ مطلب بلوچستان, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ منرلز اور ہمارے جو وسائل ہیں اس پہ جو ہے وہ حق حاکمیت یہاں کے عوام کا ہونا چاہیے, اور خاص طور پہ یہ ہے کہ مطلب اس کے لیے جو ایک مخلصانہ کوشش کی گئی ماضی میں, مطلب ہم جو ہے وہ سارے کوششوں کو بھی ڈینائی نہیں کر سکتے. 18ویں ترمیم ایک بہت اچھی سوچ تھی, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ وہ بھی بلوچستان کے مسئلے کا حل نہیں ہے, کہ جس میں یہ ہے کہ مطلب مختلف طور پہ ابھی ہمیں اس 18ویں ترمیم کو, ایک تو یہ ہے کہ اس کی شکل کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے, اور جو یہ ترمیم ہوئی ہے اس کو منون امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. اب تک تو ہم اس کی امپلیمنٹیشن میں پھنسے ہوئے ہیں. تو ان کا ڈیمانڈ بھی جو ہے وہ یہی ہے کہ مطلب بلوچستان اگر جو ہے وہ اتنا مالا مال صوبہ ہے وسائل کے حوالے سے, لیکن یہاں کے لوگ جو ہے وہ ابھی تک 21ویں صدی میں رہتے ہوئے جنگلی دور کی سی زندگی کیوں گزار رہے ہیں. اب یہ تو مطلب ہر ذی شعور بندہ جو ہے وہ اس سوال کو اٹھا رہا ہے, اور ان کے ذہنوں میں یہ بات ہے. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلوچستان میں جو ہمارے ینگسٹرز ہیں وہ بھی بہت زیادہ جو ہے وہ مایوسی کا شکار ہوئے ہیں, اور مایوس ہو کے جو ہے انہوں نے پہاڑوں کا رخ کیا. انہوں نے دیکھا کہ مطلب جب ہمارے لیے ہمارے صوبے میں رہتے ہوئے کوئی اسپیس نہیں ہے, ہمارے وسائل ہمارے اوپر خرچ نہیں ہو رہے ہیں, تو یہ ایک جو ہے مطلب بنیادی ریزن ہے کہ جس کی وجہ سے لوگ بہت زیادہ جو ہے مطلب ایک نالا ہوئے, ناراض ہوئے. تو میں سمجھتی ہوں کہ مطلب ایک سمپل سا فارمولہ ہے کہ بلوچستان کے عوام کو ان کا جو ڈیو رائٹ ہے, جو ڈیزرو کرتے ہیں, وہ رائٹ ان کو دیں. اور یہاں پہ یہ ہے کہ مطلب لاٹھی گولی یا جو ہے مطلب اس سے مسئلے کا حل جو ہے وہ نہ نکلا ہے اور نہ نکلے گا. اس کا حل یہ ہے کہ مطلب سیاسی ڈائلاگ. آپ جو ہے محمود خان اچکزئی کا کہنا ہے کہ خانہ فقلات کا مطالبہ ہے کہ بلوچستان کے حقوق کی آئینی ضمانت دی جائے تو وہ قومی دھارا میں واپس آ سکتے ہیں یا وہ وطن واپس آ سکتے ہیں. نیشنل پارٹی کیا سمجھتی ہے کہ بلوچستان کے حقوق کو آئینی ضمانت دی جائے, یا جو اس طرح کے جو نئے نئے پیکیج آتے ہیں, ابھی پرامن بلوچستان پیکیج ہے جس میں 5 سے 15 لاکھ روپے دیے جا رہے ہیں, اس سے بلوچستان کی صورتحال میں بہتری آئے گی, یا جو خانہ فقلات کا ڈیمانڈ بقول محمود خان کے کہ آئینی حقوق کی جو آئینی ضمانت ہے؟ میں سمجھتی ہوں, دیکھیے مطلب نیشنل پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ ٹھیک ہے مطلب جو بلوچستان پیکیج ہے یا جو ہے وہ پرامن بلوچستان پیکیج, یہ بھی جو ہے وہ ایک مسئلے کو حل کرنے کے جو ہے وہ ٹولز ہیں, اور نو ڈاؤٹ مطلب اس سے بھی جو ہے وہ پازیٹیو تبدیلی آ رہی ہے. لیکن جو ایک دائمی حل ہے وہ بالکل یہ ہے کہ جب تک جو ہے وہ ہم آئینی ضمانت نہیں دیں گے بلوچستان کے حقوق کے حوالے سے, اس وقت تک جو ہے میرے خیال میں بلوچستان کا مسئلہ جو ہے وہ بہت زیادہ مشکل ہے کہ ہم حل کر سکیں. تو نیشنل پارٹی بھی سمجھتی ہے کہ مطلب ظاہر ہے کہ ایک جو اعتماد کا فقدان اور اس کے بھی اپنے جو ریزنز رہے ہیں ان کو بحال کرنے کے لیے صرف پیکیج دینے سے مسئلے حل نہیں ہوں گے جب تک کہ ہم جو ہے وہ آئینی تحفظ نہ دیں بلوچستان کے عوام کے حقوق کے حوالے سے. ناظرین اتنے وقت تھی ہوئے ہے کہ وقفے جو وقفے کھاں پوئے اسی کوشش کندا سی کہ بلوچستان اندر جی کم کندر سیاسی پارٹیوں ہیں کہیں بھی پارٹی جے کہیں اگوان سے گفتگو کرے سکوں. پروگرام کوئٹہ ٹائم میں ایک دفعہ بیئر بھلی کار. ناظرین بلوچستان میں وڈے عرصے کا جکا انسرجنسی جاری ہے ان حوالے سے صوبائی توڑی وفاقی حکومت پارا کوششوں کہیں پہ ون تو ناراض بلوچ اگوان سے گالیوں کرے بلوچستان میں امن امان کی صورتحال کے بہتر بنائے. وہ کوششوں کترو رنگ لائیں یہ جانن لائے اصا سا گڈ ان وقت موجود ہے بلوچستان جو سینئر سیاستدان اگوڑو سینیٹر نوابزادہ حاجی لشکری رحسانی صاحب. اسی کوشش کنداسی تو ان سے ان تازی جکا صورتحال ہے ان تے تفصیل سے ॻाल्हाए سکوں. حاجی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. حاجی صاحب لگ بھگ گزرل 30 سالن کا بلوچستان میں ایک انسرجنسی والی صورتحال ہے. ہیر
حکومت पारां कोशिशूं कयूं पियूं त नाराज़ बलोच अफ़गान सां ॻाल्हियूं कजनि, ख़ान अब्दुल्ला सां ॻाल्हियूं कजनि, तव्हां छा था सम्झो ओचितो कहिड़ो उन्हनि खे इल्हाम थियो जो हू हाणे ॻाल्हियूं करें बलूचिस्तान जी सूरत? देखिए अर्जी है कि जैसे आपने फरमाया कि 30 साल से इंसर्जेंसी है, 30 साल से नहीं है, 1948 से ही इंसर्जेंसी है और मुसलसल विफाक के वादे खिलाफियाँ और इस सूबे के लोगों को एक साजिश के तहत पसमानदा रखा है, क्योंकि जो लोग इस्लामाबाद में बैठे हैं वो अपने शाह खर्चियों से बाज नहीं आते हैं। जो 60 अरब डॉलर इस मुल्क को कर्जदार किया है, वो लोग अब बलूचिस्तान के वसाइल से भी अपना आइंदा नस्लों को नवाजना चाहते हैं। अब अर्जी है कि ये 1948 में पहला इंसर्जेंसी बगावत हुआ, उसके बाद इस तरीके से चलता आ रहा है और ये ज़रा पीरियड लंबा हुआ है। उसका वजह ये है कि एक तो पाकिस्तानी रियासत ने जो 4 इकाइयाँ या 5 थे, ये जो चौथा इकाई है बलूचिस्तान, इसको बाकायदा उस नज़र से नहीं देखा है कि ये भी एक इकाई है और उसके भी आइनी हुकूक होने चाहिए। और उसके बाद खान कलात अहमद यार खान साहब और बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना साहब के दरमियान में एक एग्रीमेंट हुआ, उसका भी आज तक कोई पाबंदी नहीं हुई। 1940 का करारदाद, उसका भी पाबंदी नहीं हुआ। उसके बाद 73 के आइन को भी सस्पेंड रखा गया। आज भी मुकम्मल आइनी इख्तियारात सूबों को, शायद पंजाब के पास हो मगर बलूचिस्तान के पास नहीं है, उसकी वजह से एक रद्द-ए-अमल, एहसास महरूमी के वजह से रद्द-ए-अमल आता है, तो यहाँ एक बगावत होती है। अब बात ये है कि पॉलिसीज़ जो इस मुल्क में बनते हैं वो लॉन्ग टर्म नहीं होते हैं, बुनियादी तौर पे शॉर्ट टर्म और डे टू डे इश्यूज़। अब अचानक रियासत को ये ख्याल आया है कि खान कलात के साथ भी बातचीत होने चाहिए और कुछ लोग जो इस वक्त बाहर हैं, ज़ाहिरन तो बातचीत का बात हो रहा है, मगर आप देखिए उसके साथ साथ जो मावराए अदालत या मावराए आइन कत्ल जो हो रहे होते हैं सूबे में, वो उनके अदम संजीदगी का खुद एक निशानी है कि संजीदा बातचीत में नहीं है, वक्त गेन करना चाहते हैं। यकीनन शायद वक्ती तौर पे इस इंसर्जेंसी में कमी आए, मगर जिस पैमाने पे इस्तेसाल और जुल्म हुआ है, जिस पैमाने पे यहाँ लोग मावरे जो अदालत कत्ल हुए हैं, ये एक दफ़ा फिर से भड़क उठेगा। मसलन आप देखें कि सूबाई असम्बली ने, क्योंकि इधर पॉलिटिक्स नहीं है इस मुल्क में, इस वक्त पॉलिटिकल प्रोसेस नहीं जा रहा है। मसलन सूबाई असम्बली ने विफाक को या इस मुल्क के ख़ास तबके को खुश करने के लिए एक करारदाद पास किया कि यानी इस हद तक कि उन्होंने कहा कि इल्ताफ़ हुसैन को फांसी दिया जाए। हालांकि ये फांसी और बरी करना ये अदालत का काम है, सूबाई असम्बली का नहीं है। वो किसी को खुश करने के लिए बात की और फिर वही लोग जिनको ये पैगाम दिया जा रहा था कि इनको फांसी दिया जाए, और वही फिर विफाक आज MQM के साथ बातचीत कर रहा है। तो इसका मतलब ये है कि बुनियादी तौर पे हमारे पॉलिसीज़ अफरा तफरी के शिकार हैं और अदम संजीदगी के शिकार एक रियासत के पॉलिसी साज इदारे या पॉलिसी बनाने वाले लोग जो बैकग्राउंड में बैठे हैं। तो अचानक उनको फिर ये ख्याल आया कि चलें वक्त गेन करने के लिए खान कलात सुलेमान दाऊद से या जो लोग बाहर बैठे उनसे बात करें। यकीनन कुछ लोग अपने तारीख़ को मस करते हुए शायद वापस आ जाएं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि बलूचिस्तान का जो अमन है वो यहाँ के गली कूचों में है। बलूचिस्तान का अमन है यहाँ के जो है सहराओं और मैदानों और पहाड़ों में है। बलूचिस्तान का अमन न मरी के सब्ज़ार में न लंदन के सड़कों पे है। तो ये एक गैर सियासी और गैर संजीदा अमल है जिसके वजह से वक्ती तौर पे शायद इस तमाम मामलात में कमी आए, मगर अमन नहीं होगा। अमन उस वक्त होगा कि बलूचिस्तान के लोगों को, खुसूसन बलोचों को ये महसूस हो कि वफाक में उनको बराबर का हिस्सा मिला है, उनको इख्तियारात मिले, उनका कोयला और उनका गैस और उनके जो वसाइल हैं साहिली और उनका सोलह उनको लूटा नहीं जा रहा है, तो फिर अमन आ सकता है इसमें। आप भी चीफ ऑफ सारावान के ख़ानदान से हैं
اور خانہ قلات آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی ڈیمانڈ کیا ہوں گی اس وقت جو ان کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے، تو خانہ قلات کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ دیکھیں مجھے یہ پتہ نہیں جو لوگ گئے وہ با اختیار ہیں یا نہیں ہیں. اگر کیونکہ خان صاحب بھی ایک ریاست کے والی کے خاندان سے رہے ہیں، ان کو اتنا بھی پتہ ہے کہ وہ جو لوگ گئے ہیں شاید وہ کسی ذاتی اقتدار کے دوڑ میں ادھر لندن کی گلیوں اور ریسٹورانٹوں تک پہنچے ہوں گے، مگر ان کو شاید ان کا ڈیمانڈ، کیونکہ ان کا ایک بیان آیا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کو ترجیح دیں گے بنسبت کہ وہ کسی اور کو. اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جس جرگے کے کہنے پہ وہ گئے تھے اس جرگے کو آنا چاہیے، کوئی ایک فرد واحد کو نہیں آئے. ان کا ڈیمانڈ تو یقیناً اختیارات اور مسنگ پرسنز ہوں گے. سب سے پہلے یہ کہ ریاست کو، صوبے کو اختیارات اور ان کو آئینی اختیارات ملنے چاہیے جو وعدے کیے گئے تھے، ان کا یقیناً ڈیمانڈ یہ ہوگا. مگر انہوں نے ایک مطالبہ یہ کہا کہ ریاست پہلے بلوچستان کے حالات ٹھیک کرے، یہ جو کل اینڈ ڈمپ کا ایک پالیسی ہے اس کو ختم کرے، مسنگ پرسنز کے ایشوز کو ختم کرے، اس کے بعد شاید وہ کوئی مطالبہ پیش کریں گے. اس وقت تک ہمارے سامنے کوئی ایسے باضابطہ یا کوئی ٹھوس ان کے مطالبات سامنے نہیں آئے ہیں. آج جب فرض کریں اگر خانہ قلات واپس آ جاتے ہیں کسی سمجھوتے کے تحت، تو بلوچستان کے حالات میں آپ کو فرق نظر آتا ہے؟ خانہ قلات اگر بلوچستان کے حقوق کا جو اجتماعی مطالبہ ہے اس کو منوائیں گے اور بلوچستان کے لوگوں کو، بلوچوں کو یہ محسوس ہوگا کہ ان کے اختیارات ان کے پاس آئیں، یقیناً امن ہوگا. مگر صرف وہ خود آئیں اور اپنا کوئی محل میں بیٹھیں، اس سے بلوچستان کے حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. حاجی صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک سنجیدہ کوشش ہے ناراض بلوچ رہنماؤں سے بات چیت کر کے ان کو قومی دھارا میں لانا، یا جس طرح ماضی میں بھی کئی مرتبہ اس طرح کے ڈائیلاگ بھی ہوتے رہے، اس وقت جو صورتحال ہے کہ گوادر کاشگر راہداری بھی ہمارے سامنے ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے، تو کیا یہ بات چیت صرف اس حوالے سے ہے یا واقعی؟ دیکھیں اگر آپ ریاست کے اور بلوچستان کے ایشو کے تاریخ کو دیکھیں تفصیلاً، کبھی بھی سنجیدگی کا مظاہرہ اسلام آباد نے نہیں کیا. مطلب جب بھی ڈائیلاگ کیا اس کے بعد پھر رد عمل میں ان لوگوں کو پھانسی پہ چڑھایا، قتل کیا، ان کو دربدر کرنے میں اپنا کردار رکھی. سنجیدہ نہیں ہے. اب اگر سنجیدہ پھر بھی ہم سمجھتے ہیں ان کو، تو گوادر تو بلوچستان کا ایک قومی ورثہ ہے اور اس پہ بلوچوں کا اختیار اور حق ہونا چاہیے. اس پہ آپ ان کا عدم سنجیدگی اس طریقے سے دیکھیں. گوادر کاشغر جو روٹ ہے اس میں اس کے نتیجے میں 45 ارب ڈالر پاکستان میں آئیں گے، اور 45 ارب ڈالر میں ہمیں سمجھ نہیں آیا کہ کتنا حصہ بلوچستان اور یہاں کی ہیومن ریسورس کو ڈیولپ اور یہاں کی ڈیولپمنٹ میں خرچ ہوگا. ہم یہ سن رہے ہیں کہ اکثر اسلام آباد میں یا لاہور میں خرچ ہو رہے ہیں. اس کا ایک اور یعنی آپ عدم سنجیدگی کا ایک نشان یہ دیکھیں کہ جو سو کالڈ وزیر اعلیٰ ہے ڈاکٹر مالک صاحب، اس کا کسی ایگریمنٹ میں کہیں دستخط نہیں ہے. ایک ایگریمنٹ میں گواہ ہے، وہ بھی پی ٹی آئی اور نون لیگ کے درمیان میں جو معاہدہ ہوا تھا جوڈیشل کمیونٹی، اس میں صرف بیچارہ گواہ ہے. تو اگر سنجیدہ ہوتا ریاست اور وہ اپنے معاملات کو بلوچستان کے لوگوں کو حق دینا چاہتا، تو کہیں نہ کہیں ڈاکٹر مالک کا بھی انگوٹھا نظر آتا. تو یہ سنجیدگی سے یہ سب کچھ نہیں دیکھا جا رہا، وقت گین کیا جا رہا ہے، جس سے یقیناً آنے والے دنوں میں مزید خطرناک صورتحال ہو سکتا ہے. اس طریقے سے امن نہیں ہوگا، وقتی طور پہ خاموشی ہو سکتا ہے. حاجی صاحب، ابھی حکومت نے ایک نیا پیکیج لایا ہے، پرامن بلوچستان پیکیج، اس میں 5 سے 15 لاکھ روپے دیے جا رہے ہیں جو بھی ہتھیار پھینک رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس سے کتنا فرق ہوگا؟ دیکھیں جو لوگ پہاڑوں میں گئے یا جنہوں نے، ابھی سچ بولنا تو اس ملک میں ویسی جرم ہے، مگر میں پہاڑوں میں گئے، وہ اجتماعی قومی اختیار اور حقوق کے لیے اٹھے ہیں. اب یقیناً کچھ منتخب جو سو کال منتخب نمائندے، ان کے رشتہ داروں کو 10, 15, 20 لاکھ ملے گا. اگر آپ اس کو غور کریں کہ جس طریقے سے ہتھیار ڈال رہے ہیں، اس ہتھیار میں دوسری جنگ عظیم کے بھی ان ہتھیاروں میں ہیں،
उस हथियारों में शिकार करने वाले भी हथियार थे। मतलब जब बलोचों पे इज्तिमाई तौर पे इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि रा कहा था, तो रा तो 12 बोर और 303 तो बलोचों को नहीं देगा जंग लड़ने के लिए। तो ये सारे ड्रामे, रहमान मलिक एक पहले इंटीरियर मिनिस्टर था, उसने मुझे ये ड्रामा रचाने को कहा, जिस पे मैंने एहतजाज भी किया और इनकार भी किया। तो यकीनन जिस तरीके से ये कदीम हथियारों को ला के पेश कर रहे हैं, हाँ कुछ लोगों के रिश्तेदारों का थोड़ा बहुत गुजारा हो सकता है, या कुछ अहम जो हमारे इस मुल्क के रियासत के सरपरस्त उनको भी रिटायरमेंट से पहले शायद कुछ मिल जाए, मगर बुनियादी तौर पे मैं इसको एक ड्रामा समझता हूँ जो न बलोचों के मुफाद में न रियासत पाकिस्तान के मुफाद में। क्योंकि जब इख्तियारात नहीं मिलेंगे, कुछ अफराद को 10-15 लाख रुपया मिलेंगे भी, चले हम कहते मिलते हैं और ये जेन्युइन बागी और फरारी हैं, मगर जो महरूम इज्तिमाई तौर पे जो लाखों लोग हैं, उनमें से फिर एक नया पौध उठेगा और फिर बगावत करेगा और फिर ये जंग आगे जाएगा। आज साहब उसके साथ कहीं ये भी आपको नज़र आता है कि ये एक वज़ीर आला की दौड़ का भी, क्योंकि मरी मुआहिदा भी है और मुख्तलिफ जो मुस्लिम लीग के जो लीडर साहब हैं उनके दरमियान एक वज़ारत आला की दौड़, वो भी इसमें शामिल है। अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है, जो लोग पिछले कई सालों से बलोच और बलूचिस्तान के हुकूक का बात कर रहे हैं और उन अकाबरीन के नाम से भी वोट और अपनी सियासत चमकाते रहे हैं, आज उन्हीं लोगों के जो है ना, जो नस्ल में से कुछ लोग उनको कंडेम इस तरीके से कर रहे हैं कि 2.5 साल के वज़ीर आला बनने के लिए वो एक दौड़ में आ गए, एक टूर्नामेंट में आ गए, और कोशिश में ये है कि कुछ लोग कहीं ना कहीं कोई करतब और कोई कारनामा करके दिखाएं और शायद उनको वज़ीर आला की कुर्सी पे बिठाया जाए। यकीनन तारीख़ी ब्लंडर है ये। कुछ अरसे के बाद वो ख़ुद पछताएंगे कि जब वो इन गली कूचों में लंदन के बजाय आम गली कूचों में बलूचिस्तान के घूमेंगे, तो वो गरीब और मफलूकुल हाल लोग उनको नज़र आएंगे, तो उनको अंदाज़ा हो गया उन्होंने तारीख़ी जुर्म किया है। इसमें कोई शक नहीं है कि वज़ीर आला के दौर में भी कुछ लोग तारीख़ी रुसवाई हासिल कर रहे हैं। नाज़रीन, वक्त थी वियो आहे हिकु नंढड़े वक़्फ़े जो। वक़्फ़े खां पोइ प्रोग्राम कोयटा टाइम जो सिलसिलो जारी रहंदो। प्रोग्राम कोयटा टाइम में एक दफ़ो ॿीहर भलीकार। नाज़रीन, नवाबज़ादा बरहमताब भुट्टी पारां जेको बयानु ॾिनो वियो आहे, उन बयान खां पोइ जेकी बलूचिस्तान जी सियासी वायुमंडल में वॾी हलचल मची वई आहे, इन सॼी सूरत हाल ते ॻाल्हाइण लाइ हिन वक़्तु असां सां मौजूदु आहे जमहूरी वतन पार्टी जो मरकज़ी सदर नवाबज़ादा शाहज़ैन भुट्टी साहब। अस्सलाम वालेकुम। शाहज़ैन साहब, बरहमताब भुट्टी साहब का जो बयान आया है, आप बीइंग एक कज़न और बीइंग पार्टी सदर, इसको आप किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, हुकूमत हमेशा कह रही थी हम बात करना चाहते हैं, और पेशकश नवाबज़ादा बरहमताब भुट्टी की तरफ से हुई है। खुशाइन बात है कि वो कौमी दायरे में आ रहे हैं, और अब ये देखना बाकी है कि इसमें गवर्नमेंट क्या मेजर्स लेती हैं, बात करने कौन जाएगा। और उन्होंने ये भी कहा है अपने बयान में कि हम वज़ीर दाखिला वफाकी से लंदन में मिलेंगे और बातचीत करेंगे। तो अब देखते हैं इसमें मियां नवाज शरीफ और यकीनन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ क्या स्टांस रखते हैं। जो बातचीत के हवाले से तो क्या समझते हैं कि हुकूमती टीम जो बातचीत कर रही है उनके पास इतने अख्तियारात हैं? नहीं, इसी वजह से मैंने आपसे कहा ना, सूबाई हुकूमत की तो अख्तियार से बाहर है, क्योंकि ये उनके बस की बात नहीं है। इसमें मियां नवाज शरीफ जो वज़ीर आज़म वक्त हैं और इसके साथ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ये लोग क्या लाहे अमल बनाते हैं और क्या मैंडेट देते हैं, या वज़ीर दाखिला चौधरी निसार को देते हैं या वफाकी हुकूमत में मियाँ साहब, और यकीनन जिसको भी देना चाहें वो देखा जाएगा। अच्छा शाहज़ैन साहब, नवाबज़ादा बरहमताब साहब ने कहा है कि अगर कौम ने उसको कहा तो वो वापस आएंगे, तो ये महज एक फेस सेविंग है या वाकई भी कौम उसको मशवरा देगी? कौम मतलब भुट्टी कबीला या बलूच कौम? देखिए, कौम से मतलब ग़ालिबन हमारा ख्याल था कि बलूचिस्तान के मुतल्लिक़ उन्होंने बात की कि बलूचिस्तान में अक्सरियत क्या राय देती हैं। ये तो ज़ाहिर है देखना बाकी है। उससे पहले फ़िलहाल हुकूमत से क्या बातचीत होती है और किस मेजर्स पे होती है वो देखना लाजम है।
آپ کو کچھ اطلاعات ہیں کہ نوابزادہ برہمداغ کی جو ڈیمانڈس ہیں وہ کیا ہیں؟ ابھی تک کوئی ایسی چیز کھل کے سامنے نہیں آئی. یہ تو ظاہر ہے حکومتی ٹیم جب ان سے ملنے جائیں گی، جیسے چودھری نثار کا انہوں نے مطالبہ کیا ہے، اگر حکومت میاں محمد نواز شریف اور چیف آف آرمی اسٹاف ایک پوائنٹ پہ آ کے متفقہ طور پہ جو بھی یہ لوگ چارٹر آف ڈیمانڈ بنا کے، ظاہر ہے مذاکرات میں کچھ ان کی مانی جائیں گی، کچھ ان کی مانی جائیں گی، تو نیگوسیشنز کچھ ایسی ہی ہوتی ہیں، تو دیکھنا پڑے گا. یہ بلوچستان میں تقریباً 5ویں انسرجنسی ہے. اس سے پہلے بھی مذاکرات ہوتے رہے ہیں لیکن ان پہ عمل جو ہے دیکھیے مذاکرات کو کبھی کسی نے انکار نہیں کیا. نواب اکبر خان بگٹی نے بھی مذاکرات کو راستہ دیا، مگر تب حالات ایسے تھے کہ مذاکرات کی آڑ میں انہیں شہید کر دیا گیا. تو ہم چاہتے ہیں کہ ایسے حالات نہ ہوں. اگر حکومت مذاکرات کرنا چاہے تو نیک نیتی سے مذاکرات کرے، مسائل کے حل نکالے. حکومت کے لیے مسائل کے حل نکالنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. خانہ افقلات کے ساتھ بھی بات چیت کا سلسلہ جو ہے وہ چل رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اگر خانہ افقلات بلوچستان میں آ جاتے ہیں تو اس سے بلوچستان کی صورتحال میں فرق پڑے گا؟ دیکھیے خان صاحب ہمارے لیے قابل عزت ہیں، ان کا گھرانہ بڑا عزت دار گھرانہ ہے، مگر خان صاحب اس ساری شورش کو ختم کرنے میں کردار ادا کر سکیں، اس کو ہم 100% تو نہیں کہہ سکتے، کیونکہ وہ جو بلوچ مائنڈ سیٹ ہے وہ خان صاحب کو نہیں بلکہ نواب اکبر خان بگٹی کو اپنی بڑا مانتے ہیں، بزرگ مانتے ہیں، اور ان کی شہادت کے بعد یہ مائنڈ سیٹ بلوچستان میں آیا. تو ظاہر ہے اگر نوابزادہ برہمداغ آتے ہیں تو اس کے بعد کافی تبدیلی آئے گی. شاہزان صاحب، ویسے تو بلوچستان 1947 سے وقتاً بوقتاً انسرجنسی کی صورتحال رہی ہے، لیکن گزشتہ 2 دہائیوں سے اس میں کافی شدت آ گئی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کا جو حل ہے، مستقل حل، ان مذاکرات میں ہے؟ دیکھیے جنگ ہوتے ہیں، ملکوں کے اندر بھی ہوتے ہیں، ملکوں کے درمیان بھی ہوتے ہیں. آخر جب حل نکالنا ہوتا ہے تب مذاکرات کی میز پہ آنا پڑتا ہے. تو مذاکرات سے زیادہ اچھا حل کچھ بھی نہیں ہے. اور ہم پاکستان میں رہتے ہوئے حقوق کی بات کرتے ہیں، اور آپ جانتے ہیں جو پاکستان کو اون کرے گا ہم اس کو ویلکم کریں گے. خانہ افقلات بقول محمود خان اچکزئی کے، کہ ان کا کہنا ہے کہ خانہ افقلات کا کہنا ہے کہ بلوچستان کے حقوق کی جو ہے وہ آئینی ضمانت دی جائے. اگر بلوچستان کے حقوق کو آئینی ضمانت دی جائے، یا جو 5 سے 15 لاکھ دے کر یہ جو پرامن بلوچستان پیکیج لایا گیا ہے، اس سے نہیں یہ چھوٹی چھوٹی باتیں نہیں. دیکھیں بلوچستان ہمارا گیس ہمارا نیشنل ویلتھ ہے، گوادر ہماری ملکیت ہے، ساندک، راکوڈک، اس طرح کے جتنے بھی معدنیات پہ اختیار حکومت بلوچستان کا ہونا چاہیے مکمل طور پہ انفارمیشنل اٹانومی کے تحت. مگر سب کو اپنا حصہ مل رہا ہے. پنجاب سے جو نکلتا ہے پنجاب کو ملتا ہے، سندھ سے جو نکلتا ہے وہ سندھ کو ملتا ہے، فرنٹیئر سے جو نکلتا ہے وہ انہیں ملتا ہے. بلوچستان کی گیس کا رائلٹی 1951 سے آج تک 11,080 ارب روپے بنتے ہیں، جس کا مخروج وفاقی حکومت ہے. وہ کیوں نہیں ادا کرتے؟ اگر آپ بولتے ہیں آئینی ضمانت، تو ایسی چیزیں کریں نا جو پازیٹیو رویہ ہو فیڈریشن کا بلوچستان کے لیے. وفاقی حکومت اپنا اعتماد بحال کرے، یہ لازم ہے بلوچستان کے ساتھ. شاہزان صاحب، نوابزادہ برہمداغ سمیت ناراض بلوچ رہنماؤں کو آپ کی طرف سے کیا پیغام ہوگا؟ دیکھیے جو پاکستان آنا چاہتے ہیں، یقیناً مذاکرات پہ بیٹھنا چاہتے ہیں، ہم ان سب کو ویلکم کریں گے. ناظرین، مختلف بلوچستان کے مختلف سیاسی پارٹیوں کے اگوان سے اصل گال بول کئی پروگرام کوئٹہ ٹائم دوران ان حوالے سے نوابزادہ شاہزین بگٹی صاحب سے گال بول جو سلسلو کयो جن میں نوابزادہ شاہزین بگٹی جو بھی یہ چونا تھا کہ گالیوں تھی رہے ہیں ان میں مخلصی سنجیدگی ہوجے گالیوں کامیاب تھین تھیوں تو یہ بلوچستان جو بہتر نہ صرف بلوچستان کا پورے ملک جو بہتر مستقبل ہے. انہیں تے پروگرام کوئٹہ ٹائم پانچ پجانی تے پہتو ایندڑ پروگرام تے ڈینا اجازت. اللہ حافظ.